وحدہ لا شریک مونمت، سید الانبیاء محمد عربی مونمت، خاتم النبیین حضرت رسول عربی مونمت، سارنی چھا ایمان اکبر بڑی ونیو الحمدللہ سارنی چھا ایمان اکبر، مگر یہ لوگ ایمان چھو اتھ دعویٰ چھو دعویٰ بس چھو مومن چھو میں دعویٰ بس چھوس میانن جوانن چھو دعویٰ بس چھوس مگر رب دے مگر چھو دعویٰ چھو ات دعویٰ اس گشتل میں سر دلیل دیا خالی دعویٰ کرے تو دلیل ایسی نہیں کہ میں دوبارہ بات دلیل کیا تو ادخلوا فی السلم کافا وہیں گے سیاق ایمانس آسن اسلامک رنگ شاباش شاباش ایمانس گش آسن اسلامک یہ تو مولا کریم اسلامک رنگ کیا گو وہیں پروردگاری عالمین دبن زی وچ بج التمے مومن بنوک وہیں چی جزی بج یا گئی نبی سنس تابے داری معاذ اللہ نت گئی شیطان سنس تابے داری مگر رب العالمین دبن والا تتبیو خطوات شہید شیطان اے مومن تے گسین شیطان وین ملیون یلزم مومن بنیو تے کمس کن توئی پان یلزم مومن بنیو تے کمس کن توئی پان رسول خدا دوونزا دویتاجی گڑ کم تان تھمت وائد بیٹ ایم سی دیس فیرنس تھورن من دقت گسن دوونزا دویتاجی یہ تھس تے ایم ڈرائیور اس برائے مہربانی جلدی نیری یہ ڈائل گڑ ایم سی دیس دقت گسن تھوڑا بہت جلدی صلی اللہ علیہ یا رسول میان مدین لال وند ہائی لال دمایت وچت سونی حال نا اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ وصل نبی پاک دفظ غریبن بے کسن گوس واجن میو تی دام نستل نال یکنا صلی اللہ علیہ یا رسول میانی حبیب برودوس آشتا سلا دیت امار یو دامت میں دکھول نال یکنال صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم سر ٹائمس من تھی مبور توجہ میں کن اتھے پیٹھ تھی امن امان بحال سکون ماحول بنے اللہ تعالیٰ کے نیو دشمنی عالم میں سکون ادا دو وہیں گیا میانے عزیزو میانے بزرگو یہ لیس ایمان اک دعویٰ کر رب دبن کھالی دعویٰ ایمانی چلن آت ایمان کس دعویٰ از گشا سے سچ دلیل کیا گئی ادخلو فی السلم کافا سگس وائی مکمل داخلی اسلام اے کریمہ اسلام کیا گو دبنی یاد گش چون خریدار معاذ اللہ اگر شیطان خریدار بنیو چچین مکمل گانڈ گو متیل ونی خدای اس نبی اسٹھ چانی کامی گشن تم آسنی یت من مرضی خدای است نبی آس چون وتن بیون گسو آسن یس یت تعلیم دس خدائن تہ رسول خدائن چون شب و روز گس آسن سوئی یم ذہچنو جناب محمد اوے منی رب العالمین ولا تتبعوا خطوات شیطان شیطانس پت بت مپک اوے فرمو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ فرمو ابو ہریرہ اتق المحارم حرام کامیو نی بچا بچ پان پان بچاو حرام کامیو نش تکن عبد الناس صبح نک پانے بوڑ عبادت گزار شباش کم سی کم سی اتق المحارم حرام کام کر ترک ناجائز کام کر ترک تکن عبد الناس صبح نک پانے بوڑ عبادت گزار اوے ونے تھل ربن لا تتبعوا خطوات شیطان بس اے مومن شیطانی وقت کر ترک
بنک پانے رحمانی فرما بردار رحمانی وتن ترجمان محمد رسول اللہ رحمانی وتن ترجمان حضرت رسول پروردگاری عالمین فرماوان اطیع اللہ واطیع الرسول ہر کن کام مز کرو فرما برداری خدا سن تو رسول خدا سن بلکہ سورہ نساء من ان سمیٹ یہ بناون اطاعت نبی اطاعت خدا فرمون من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ اے لوگو اس میں اس نبی سند بنو سوئی بنو خدا سن یہ فرما برداری نبی سز کر تمی کر خدا سن فرما برداری اس نبی پاک نزدیک ووت یہ ووت کمل نزدیک ذات پاک حضرت آیت ترجم رودا یاد بکر بے ریپیٹ یا ایھا الذین آمنوا ایو معنی کیا گو بڑی ونیو سے اس لو لوکال چھ محبت کال حسن بصری رضی اللہ عنہ فرماون بڑ بار تابعی یہ مس نبی صاحب نے گروائی نہیں کچھ مل کی تربیت گمز چھ حسن بصری مگر اس تابعی یعنی نبی پاک سے اس ملاقات صحابہ سے اس ملاقات حسن بصری رضی اللہ عنہ بڑ بار تابعی یہ لکھن دپان یا ایھا الذین آمنوا یل ایکس مومن اس رب چھ آلو کرن اس خوشی چھن مومنس کنے ساتھ گسن یہ سمجھ ام ساتھ گسا کیا آلو کو سکا اللہ بنن خالق بنن مالک بلکہ دپن مومنس چھ ایمان پہچان یہ یلی مزروب دب یا ایھا الذین بڑی بڑی ساری یا ایھا الذین اس خوشی گس نمس کنے ساتھ گسن یہ سمس ام ساتھ گس یلی مس بنن خالق آلو کہ آلو شد طریق آخ آلو گو اس کرو کنس آلو ہے بیوکوفا یہ تو امیس بیوکوفی ہوتا ہوں نا امیس گشا رونگ ٹھے کھڑا یہ لب خبر کیا گلتی یہ گو یا ایھا الکافرو آئے منکرو مگر یہ لئے کنس بنو ہے ٹاٹھیا کنس بنو ہے بیوکوفا یہ چھو آلوی مگر امیس تری پانے فکر کیا تھا ہم پرابلم چھے مگر یہ لئے اس کنس بنو ہیو ٹاٹھا امیس تیر دوش بھی کستان لول وولش میں آلو کر رب العالمین دمان کافران ایو منکرو مگر یہ پنن وفادار نالو یا ایوہ الذین آمنوا ایمانن والو ونی مجھے سبحان اللہ محبت ایمانن والو یہ قدا محبت کالو اللہ اللہ خدا یا کرکنا امیج لذت نصیب من کیا بنا حسن بصری مومن اس چھا اس خوشی کنے ساتھ گسن اس امیس امیسات چھا یہ امیس اللہ تعالی آلو کرن یا ایوہ الذین یوہی آلو یلی میں رب العالمین انکور وہیں کیا فرمون یا ایوہ الذین آمنو ترجم کریو تو وہیں یا ایوہ الذین آمنو سائری سے پچیم جی دیو جواب ایمان والیو ایمان والیو ایمان والیو ایمان والیو ایمو خدا مو ایمو نبی مو یلی مونت وانچوی رب دبن ادخلو فی السلم کافا وان مروز کھلی دعوی ایمان اس بڑھ کیا وان پگھانا بروٹ وان چھے چھے مدیری یہ ایمان چھے وان مطالب کرن یہ ایمان چھے وان تقاض کرن ادخلو فی السلم کافا وان گس مکمل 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 داخلی اسلام ایم بچی فرمون ولا تتبیو خطوات شیطان شیطان سنس اتباع مکر اتباع یہ کم سنس آر رچی وی لہذا میں آنے عزیز و حدیث مارک فرمون نبی پاکو من تشبہ بی قوم اڑھانا کرک یہودین ہنس بسن اڑھانا کرک نصرانین ہنس بسن اڑھانا کرک ہندین ہنس بسن اڑھانا گئی اسلامج بسن رب دپن یہ ایمان دی اسلام چن میں پسند کے یس میون بین یم بمونس نبی مون سانیز غارت اس چن یہ پسند میون مانن وول مان اڑھانا مین اڑھانا مانی میانین دشمنن ہنس یم تی یہودی یم چھ دشمنی خدا تی تو دشمنی رسول یم تی نصران یم چھ دشمنی خدا تی تو دشمنی یم تی حنود کافر بود پرست مشرق یم چھ ساری دشمنی خدا تی تو رب العالمین فرمان لا تتخیزو عدوی اولیاء مین دشمن مبنی حکمین دوست قرآن مجید فرمان یہ مین دشمن چھے یہ میں بنائی ہوں پانین دوست میں جو عزیزو یہ میں نبی ٹھکرو میں نے یہ چاہ دشمنی خدا تو دشمنی نبی یہ میں ایمانیوں انسانی تعلق ہے کہ وہ اسے مسیح بنائی ویت مگر ایمانی اسلامی تعلق چھنے مسیح جن کے دنیاوی طور معاملات انسانی رشتہ خدمت ہے کہ وہ کرت لیکن جہاں ایمانو اسلام کی بات آئے گی وہاں سودا نہیں ہونا چاہیے تک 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 ت
یت ایمان اسلام کت وقت اتن یہودین سی تعلق اتن یہودی کام کی اتن نصران کام کی اتن ہندین کام کی اوے دب علم دار دن اس مومن آش دن ہار ہندو علمدار کر شہرس من ہار ہندو خدا آئی ایمان والے یہ گو ہار ہندو علمدار ہار ہندو رند گو مومن رند کیا گو مومن دن ہار ہندو ہندین کام تر علمدار کیا ترجم بہترین انداز مز کر پنس نظمس مز دن ہار ہندو ہندین کام تراؤ تو حق سن ات کھلو سلم مکمل گز داخل مکمل ایسا نہیں کہ پلو گئی معافی دی پہ جوان نصیحت کران مستس گو سٹائل گارن پلون گو سٹائل گارن دعوا گو مومن سن ایسا کون سا مومن میں نبی پاگو فرمو من تشبہ بقومی قوم سے تشبیح کر کن چیزس فہو امین میون نبی فرماون حشر گچس قیام تی دو تمنی سے حضورن ہن فرمان چھتے جو یار ادخلو فی سلمی مکمل گچو داخل اسلام صرف ایمانی دعویٰ نہیں کہ اکک چو اکک لبہ گچا سن اکس مومن سن بیسے جی مسلمان معاملات گھن اسلام غم تو شاد گیم غم تو شادی ہز تقریب گھن اسلامی رنگس منسلم ایسا نہیں کہ مسلمان عید یہ کرو فضول خرچ نیرو سنیما ہالن نیرو پارکن معاذ اللہ وپر کورین سی چکرس یہ زن بے حیائی ہے خطرناک کام ادخلو فی سلم کافہ علمدار چی میں ونن ہارندو ہارندو مانے نصاری نے جواب دیو بچھو آئے تو ترجم کرن علمدار نس کلام یا ایوہ الذین ادخلو فی سلم لا تتبعو خطواتش ترے چیز کے خدا نے بیان نمبر ایک اے مومن نمبر داخل گشو اسلام اس مگر صرف اسلام اس نے کاف لفظ اگر اللہ تعالی فرمایا صرف ادخلو فی سلم اسلام میں گشو داخل دبا ول ہنا پالو یمی ہنا پالو دبا نہ کاف اکھ قدم گشون اسن اسلام اکھ کلام گشون چون اسلام اکھ چو گشون اسن کیا اسلام کے سرنگ اس میں رہیں گے علمدار جی ونن ولا تتبعوا خطوات الشیطان ام پت یل تو ایک مومن تے بنے وہ مسلمان تے بنے وہ وائیں کر جو نے پیروی کمس شیطان ایک نمائن تو مل ہت کے ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے جو سمز چیز پور پڑے اپنا ائے تم سنز عید اس نے ابلیسی خوشی کے تھجو یا جس واقعی مومن تے اس مسلم تے اس زجی تھے یا کیا ہے طلب پوچھا یاد کے مزوت ایمان و تعلق کا سیکھو اسلام ظاہر سے آسان لفظ میں ایمان و تعلق چھ بیت نہ سیدھا اسلام و تعلق چھ ظاہر سے بیتنی گسی مومن اس ظاہری گسی اس مسلمان ونیو بڑے سبحان اللہ الحمدللہ یعنی یم زچیر سے اپنا گیا ایمان اجراز کی طرح اس نال اسلام اجراز کی طرح اس نال شیطان چھن گنجائی اس چپر چلتے ملتا اوے فرمو رب العالمین ایک شاہی ابلیس اس ابلیس ان دبلا اوغوی انہم اجمعین اے خدایا وندی میں محلہ سشور تو گو تبا واللہ اوغوی انہم اجمعین وان چھنک بیم تباہ کرے چین بند کرخ میں بو گمراہ مگر رب اندرو نیر کرت بنیم کن ان عبادی لیس لکا لیہم سلطان میانین پر چلی نی چون کے سبحان اللہ وش ربن کیا دعویٰ کرو سوڑا چلیں جدر ربن تم نے ابلیس گاس کر چکر رو پانی تشوی گمراہ کرن بند گس کرو تشوی پھول پاور مگر یہ تھیزی یاد ہے انہ عبادی یم زمین بننی یمن باجن ایمان ظاہر شبہ شبہ بڑی منیو سہی یمن باجن کامل ایمان یمن ظاہر کامل اسلام انہ لکا لیس لکا علیہم سلطان
مین دعوی چھ میانن پہ چلی نی چون داو اور ابلیسن تہ کور اعتراض من ان الا عبادک منہم المخلصین رب چانن پہ ہک نہ بپن کنٹرول کرت علمدار ہیو کیا ونن ہاریندو یہاں گئی آئی الذین ہندن ہز کامی تراو دو یہ گولا تتبیو خطوات شیطان تراو دو براو دو حق سنواد یہ گو ادخلو فی سلمی ایم بدہ من حضرت محمد ویما چھو پروردگار پانی ون برون کن رب دبن میون ترجمان چھو محمد رسول اللہ میانی دینک میانی قرآنک ترجمان چھو رسولی عربی علمدار چھو ون اویہا حضرت محمد مت مشراو تو چون عید گس نبی سن فرمان مطابق اگر عید آیا یہ فضول خرچی ہن ناو کے یہ بیرا روی ہن ناو کے آئی مسلمان بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ فرماون یہ مومن بندو سفر لوگ کرن پنس خدا اس کن یہ مومن بندو سفر لوگ کے مس کن کرن یہ سفر چھو نصف تائی گسن باقی عباداتو سے مگر نصف سفر چھو تائی گسن ماہ رمضان چھو روزو سے سبحان اللہ بڑی بڑی سبحان اللہ سفر کمس کن چھو قربت کو چکارے آئی خدایا نزدیکی کمس چکارے مومن سنگس زندگی ہن مقصد چھو ہے اللہ لیابدون تاکی کرمی ہی نہیں بندے کیا منن بابا فرید الدین گنج شکر دبن یلی مومن بندن سفر کر شروع کمس کن نصب سفر چھوستائی گسن باقی عباداتو سچ ایمن من نماز حج زکاة جہاد ذکر تلاوت سارے کامی یہ چھوز نصب سفر تائی گسن ایم سی دین مگر نصب سفر چھوز ماہ رمضان چو روزو سی تائی گسن وائی میں آئین عزیز وائی یہ ماہ رمضان مکلو وائن ننی چھے چھے گوتا سفر چھے تائی گمت وائن ننی چھے گوتا چھو خدا اس قریب گمت اگر چین عید نبی سنجھ طریق مطابق گزرے اگر فضولیات نشت بچو وقت اگر چھے نماز قائم تھا وقت میں نبیان فرموئی باقی دوان چھو پانچائی نماز پرن آز گس چل مسلمانن خوشی مز بانس نماز محفاظ گشو سا گنجو سا گشو جیو شراب ماز اللہ گشو سن محالن گشو باگن کریو آیاشی نانا ببن مومن چھن بیرا روی ہن شکار آسن مومن چھن آوار آسن کے مومن سن زندگی چھن دنیا خاطر کے بلکہ مومن سن سوری کام چھ پنن آخر دابات ہون خاطر میں نبیان فرمو آز نو پانچائی کے ایز دو پڑیو کو دنیا مال ایز دو پڑیو عید دو چھو شہ نماز پرنے آگ گئی شکرانے چھ پانچ گئی پنچ گانیم بھرز چھو مگر آز کریو آخ نماز مزید اضافہ کم موجود قیدی دو پروردگارن سر سی ویتس روز در روز نکتو بھیک یلی مول پنیز بچس چھ ڈیوٹی لگاون یلی ہم ڈیوٹی کام نبو مول چھو چند مز کرن کیا تھا رڑ سی گوئی انام یلی ملاج مز کائیں ڈیوٹی تھوک ایم یل ڈیوٹی نبو ایم یل چھپنگ نافسر انام آدیون دے پڑھ چھو دنیا اگ دوستور یل تکاش ڈیوٹی یون تھاؤن یل تکاش کام یون باگراؤن یل یہ کام بخوبی انجام چھو دیون امیس چھو پنین زیٹ کیا دیون منیو ساری کیا دیون رب العالمین تھو پنین مومن بندن زمداری ماہ رمضان چھو روز یل ماہ رمضان چھو روز ڈیوٹی لگاؤن یک اللہ لائمو وی ماہ رمضان مکمل خوش اسلو بھی سو بنجام جن تقوی شعار بنے پرہزگار بنے نیکو کار بنے رب العالمین دبنیت پر دنیا کے لوگ بنن کمن اناموں سے نوازن یہ موتی ہز کامی نبائے تو این وہ مین کام بخوبی آز گو تو عید ہن توف میں آنے تر کریو مسرت کریو خوشی یہ توف جو تو ذاتی باقی حضرت اللہ جل شانون جل ذکرون لہذا میں آنے بزرگا یمن تقویٰ میں لو عید چھتی منی
جلدی بے مختصر بایزید مستعمی رحمت اللہ علیہ بڑ بار صوفی بزرگ نوجوان اصن مذاق کریں واقعہ بیان تیاری مگر امہ گزارش بڑا اہم تہو معلوم آز پور اس نماز یت مسجد مز مے بذات خود عید نماز گڈنگ مرتبہ یہ مسجد بنو اس یہ محلن اپار یپور محل کدل اپار کدل یپار بیاہ کہین پانس اون آج تان نبر اللہ تعالیٰ کن شکران وہ پنچہ لچھ روپیہ لگمی ونس تان یت تمام پانس کڑی بستی بخوشی محبت الگ بڑی مہنی زیادہ مگر یہ آئی جذبہ ہو واقعی دل گنی اللہ تعالیٰ بنائی دل گنی مال گنی نی مگر دل گنی دل گنی ہمو کھو پانا اکل کمی مگر دوک مسجد حض بناو یہ تصوری باخدا اس لک شہران گھن بنے کت پہ مگر اللہ تعالیٰ ہمت دن بندن ہمت مردان مدد خدا پانے کا اور ایسا ہمیں پریکٹیکلی یہاں پہ ہوا ہے بہرحال آج کل شاید قالین وین بشاوی ورکار تو چوشن چھو سمپل ٹارٹ رہے مگر وین گو نہیں پنن بزرگن جوانن زیادہ وین پسند بن حال وین چھن شبن یہ کہ وین گسن قالین آسی اور اکی دو کر میں اتر اعلان جو اس نے اراد کہ قالین تراونس میرے میں اس خیال وین ما گس نئی اس مہرن بڑ مگر میں تو نہیں فکر اللہ تعالی کس بڑ کے 15 نفر تیار ہمو 15 نفر دو 15 قالین حل دمو اس اکھ قالین اکھ قالین چھ پنسن پنسن ساس الحمدللہ رب العالمین تمو 15 وے لوک نہ آو تے اڑیو دی تی تم پوس وار کر جلدی گس وے مگر ایم پت چھوئی یا دوی می پوری ضرورت اللہ تعالی اس کو شکران ونی اس نے ٹائم یوک تے میں ون وڑے ونی اس نے کالین مگر ال کالین گے شروع ای مودم نہ ہدم کر رس بور دی مو وے ہور گن کر اور اتھی گو اخ نفر کھڑا دبن پانچ گاڑ شہر ہس گئی می آنی بیاک وہ دبن نہ ہس اخ گڑ گئی می ایم پت وہ بیاک مو بیاو می سمجھو وج بن دبن ہاتھ بیاک گو می اور باس مو اور ایم پت سمجھو می دس پن ہمسائے محمد امیر وانی صاحب یہ میٹنگ تمہیں اس تم ساتھ دزمت تم اس بات دن بہت میٹنگ مگر اور دن اخ گڑ شیر حل دم بہت پھیلو اللہ تعالیٰ کرنے جزائے خیر ادا محمد امین وانی لہٰذا بہ کر گزارش ونکس پنن مہمان خاص کر اگر تہد تہ پونس یت مسجد شریف پہ خرچ گھے مگر صدقہ زکات عشر سہ چیز ترزیو نت مز کی تمہ خاطر ان ادارہ سعود الاولیاء زن تحریک سعود الاولیاء الگ سن کی لڑکے ذمہ دار تم سوزوک ام پتہ ان صدقات زکات نیاز دن آ سعود الاولیاء خاطر تم نیرن تم لڑکے تم پند ہند ناؤ ہم با ام پت البتہ مسجد ہند انتظامیہ نیری کر شروعات وارکار ان یہ ذمہ داری شامل تھو چند مز ترو محبت سان ات تھی گھو تیار وارکار ان شاء اللہ ہیرم پور گھ آئندہ یہ تیار وارکار ان شاء اللہ یہ لگ کافی پونسہ حمام وچو تھی بڑا علی شان حمام بنو اتھا استنجا وضو خان بوت الخلا تھو باقی چیز تھی وچو پوائنٹس پہ مسجد یہ گھس نس تنگی گھس کیونکہ اس یہ گھس وضو بنا آرام سان خوش اسلوبی سان نماز تہ پارن الحمد للہ رب العالمین بڑ کامیابی میلے یت مز آج وی عید گوڈنک لٹ آج بھی یتس حالانکہ امہ برو تہ پڑے اخ عید مگر آز آو مے گوڈنک موقع بہ کر تمام موجبان گزارش دل کھول ترو چند مز ات یت مسجد شریف کس دس پورس کے متعلق کرو دل کھول پیش چند نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یس مسجد خاطر معمولی تہ مدد کر اللہ تعالیٰ چہند خاطر جنتس مز پن دس تہ خدر ست رحمت نورک گھر بنا حضرت ابو بکر صدیقس فرمو مے نبی پاک فرموس ابو بکر چانے ہوت روپی سے نبی اس پسند عرض کرن میان نبی روپے چھ روپے میان کیا چھ زیادہ پسند دمیس چانے روپی لگ اسلام چن مسجدن یہ ماشاء اللہ کرتا خانہ خدا آباد تھا خانہ خدا یوت مگلن نے قیام تک دو کے کل لو من علیہ فان سوری گس فنا مگر خانہ خدا یہ ماشن یم خانہ خدا تلی اللہ تعالی قیام تک دو اونٹنین حضن شکلن مت رب دبے اے مسجدو نیرو گچھو جنت اس من مسجد دبے خدایا اس کے بنے پانے اس بنائے مالدار رب دبے تہن کیا کر دبنے جو تائیں مالدار یموش بنائے جو تائیں تیم جنتس سیدن اس کیا کرنے گسو اللہ تعالی فرمائے نیرو انیو کہ مالدار تیم ربی ویل تیم بوس ویل یا کام جو تک زیاد جو تک لولن کہ منیو پان اسید بات نہیں ہو جنت اس لہذا انتظامی کی ذمہ دار ائی تو انش یم نیرن روڈ پر ام پت کر بے اعلان تحریک سعود الاولیاء سمیر احمد جاہد احمد امام پانی لڑ کچھ تیم تھیرے نیبر بھی ہارت نیبر کن چ عبد الرشید بیتن تیم چھ نظر احمد چھ آو ایم سمراو نظیر احمد بیتر کر جلدی ایم پھیرن کیا جائم پت کر بو جلدی مز دون منٹن مز بیا خیلان جو زن اس تحریک صدر اولیاء خضر چاندہ اس کرن ہر ناک تو چھو پتا ایز دو تا جو اس تقریبا رب اللہ سوال لاش گسن مگر آل چھو تو اس لکھ چھ کمی مگر کرن چھو تو برابر تی زہن آل
کیا تحریک خاطر انشاءاللہ یہ تحریک ییلہ آباد روز یہ مسجد روزن انشاءاللہ آباد اچھا علماء اچھا امام اچھا حافظ اچھا مقرر اچھا عاشقان رسول تیار گھن اچھا دینی خدمت اچھا عوامی خدمات اچھا غریبن محتاجن مسکینن مدد یون کرنا لہذا تو کہ بھائیو امی خزدار انشاءاللہ ام پتہ زرا منٹ بعد کریں اسے پن یہ جس دولت کے دولت میں انشاءاللہ رحمان ایمین تو ہنش چند خاطر تحریک سعود الاولیاء اللہ تعالی تھنی وابا یا اللہ یہ جماعت اس کرنا الگلا جزائے خیر کریم انا تھا یا نبی چار کر حز لا چار دستگیری کرے گن اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا ہمسایا کہ محمد شفیع نجار تمن اس نوجوان بچہ واریا لکھ واریا خوبصورت واریا نماز تہ پابند باقی چیز مگر اچانک اس کمی کال گو تمن انتقال اچانک تمو سو پانچ روپیے نیاز مسجد شریفس اللہ تعالیٰ کرن تمس مغفرت بیس مدثر احمد کمار تمن گزرو پتمس ورس من اکس دون ورین من مول موج مول اس حجس تمو کور تری وفات بہرحال عبدالعزیز کمار تو بیس تہذ اہلیہ تہندو بچو دی بی پانچ روپیے بی سو بیا خاطر مسجد شریف خاطر محبن اللہ ہلال احمد اس بیا ہمسائی تس مسجد شریف بروہ کن تمس تو گوتر وفات کمی کال غلام حسن حجام صاحب نیاز تمہن کرو سارے دعا اللہ تعالیٰ کرنا گری کے رحمت پرگاری عالم کرو گری کے رحمت بہرحال بہ کر گزارش انتظامیہ پکن بروہ کن یعنی تھی کوشش کریں کہ ام سی گھر تھوڑا ماحول خراب پہن یمن کرو تھی حوال دعا کرو ان جملہ سارے ان شاء اللہ رحمان یا نبی برد تھود تلیو رو پیارن چیرہ مد کر میرے رسول اللہ اللہ صلی اللہ تحریک سعود الاولیاء خاص ہمدار چمپین بیمنی پورہ پہ عادل صاحب ان ٹور اینڈ ٹراول چلن محجور ٹور اینڈ ٹراول ان کے ذریعے حاج عمرہ کرنا تحریک ہمدردی ان سے ساس روپیے سوزان سعود الاولیاء خبر نیاز اللہ تعالیٰ کرنے قبولیت مسجد شاہ جیلان نینل پہ محترم گلزار صاحب پن ہمدرد مرید ساڑھ اٹھو شیت روپیے تحریک سعود الاولیاء چند قبولیت تھین رب العالمین محترم ہارون صاحب کھنبل پہ بیچ گلزار احمد یم تحریکی ورکر بیچ عادل صاحب یم تو نش وارکار امن سان ادگاہ بیچ ہلال صاحب پن یہ تہ پک برو پائن آرام سان بیچ جبران صاحب پن عزیز یہ ادگاہ مز تہ بہت ہم کریں بسم اللہ صدقہ زکات عشر نیاز عطیات جو کچھ بھی ہوگا اجتماعی کھڑوین یہ ہلال احمد علی محمد ڈار تمہن اس بچہ لکٹ عزیز اخ ہلال احمد سہ گو شہید پتم لٹسٹیشن چلے تمس آو فائر سڑکہ پہ تم اخ ساس روپیے دان سعود الاولیاء خاطر نیاز اللہ تعالیٰ کریں قبولیت اجابت اللہ تعالیٰ عرض کرو سری مے کن کر اکھ نظر مازاگ چشی دکھو دا جامی چھی پرگل کری صلی اللہ وسلم ہا
محبت اللہ تعالیٰ مالا مال سیری ٹائم رود واریا کم پکن زیادہ تکلیف اللہ تعالیٰ کرن آلو کمن مومن اے ایمان والو داخل کس مز گچھو اسلام اسمن مگر شیطانس پت بد ما پکیو ایمان والن تھو رب العالمین ذمہ داری ماہ رمضان اسمن فرمون کتب علیکم الصیام تھی بیٹھ کر میں ماہ رمضان چ روز مگر کیا لعلکم تتقون تھی بنو پرہیزگار تھی بنو نیکوکار تھی بنو عامل تھی ترو گناہ تھی ترو کافر تھی روزیو حرام کامیو نش پاک تھی بنو دیندار یل دیندار بنے و تقوا شار بنے و رت گو مکمل ولیو نیو توفات آز کریو عید دو خوشی آز کریو شکرانہ آز کریو مسرت اظہار مگر میانو عزیزو خوشی کمس چیز مسرت کمس چیز ارشاد احمد ماگرے صاحب سوزن نیاز صاحب اللہ رس قبول تھے حضرت جب بھائی یزید بستامی دراو اتی وچھن نوجوان کرن پانوئی مزاق خوشی مسرت اظہار خوشی اظہار مسرت بھائی جب بستامی رحمت اللہ علیہ وتو دنیا گبرا کیا دلی دبیز آج چھنہ عید آج چھنہ عید دبنے کا شاہ ٹھیک ہے گو عید دو خوشی مناوین مگر اچھو پتا یہ کمن چھ فرموئے کہ مو ماہ رمضان چھ روز برابر دیر عیدون خوشی چھ دیمنی مگر ام پت بک بائیز بستمی بے ہن برو فرمونے کی مو وین دائر مرحبا یمو ماہ رمضان چھ روز وین ام پت چھ زچیر یاد گئی قبول نت گئی نکو قبول کے آخ چھ گوڑنیت خوشی تیمن یمو تلا باڑی وین گوڑی مو دائر ام پت چھو ام بائیز بستمی فرمان یمو وین دائر ام پت چھ من زچیر یاد گئی نت گئیک نو قبول بھائی جو بستانی فرماون اے جوانو اگر تہ روز در چھو روز مین مگر جواب دیو تہ روز گیا قبول کن نوجوان وچ دبک بھائی بستانی چھن اس معلوم کہ دبنک بوجھو اگر روز در روز نہ پتہ تہ روز قبول گئی نہ کہ تیل چھو نو تہ خوشی مناونی حقدار تیل چھو تہ ودن تیل چھو تہ اوشتراون تیل چھو تہ ریون فاروق اعظم سن پ حالانکہ فاروق امیر المومنین قبول ہے قبول مگر ساری نیرن عیدگاہن فاروق اعظم براڑن عیدگاہ امیر المومنین نیر نماز پرنے مگر فاروق اعظم جی نماز بشام دوشز لجم جوانو کا چھو تھومت عید ناو فضولیاتن چھو عید تھومت ناو معافی دی جو من تائیں میں آواز واتن بیک بیرہ روی ہز کام کرن چھو تھومت عید ناو بازرن کلبن تھیٹرن ہوٹلن تو باغن وپر کورین سے بیرہ روی بہیائی کرن چھو تھومت عید ناو شرم تی چھنا میں آنے نزیز عزیون حتا نوجوان تا چک مسلمان تا چوئی مرحبر ترہنما محمد رسول اللہ چاہنیس وطنس منز گشا سن نبی سن رن چاہنی کامی منز کھنس منز وطنس منز بہنس منز گشا سن نبی پاک نہیں دی اطاعت رن علمدار چی ونن حضرت محمد مت مشراو تو اشن نارس تم روزی کات کم کو مومن کم کو عاشق کم ایک دعوی محبت میں نیز جوانس علمداری کشمیر فرماون دبن اشن نارس وچ عاشق کس چھ ونن وچ عشق پہچان تھو یاد بس بس عبد الرخصت سن چھ علمدار اشن نارس تم روزی کات دبن ہتا سون نارس گسن ہو سہلی مگر سان نارس گسن سے ہر روز کاتر نبی پاکس یعنی عاشق چھ تمس ونن یمس نہ پنن فکر چھ کی امس چھ معشوق سن فکر آس اگر وفادار کور تو وفادار نچو مالس ما چھ نہ آسن یہ تو نہ زہی غلط کر
دپان میون مگر مے مول عزت دار میان غلط قدم تلنے سی گھس مینس مالس ماجی عزت دار لہذا بہ کر یہ غلطی ان شاء وفادار علمدار دپان اگر چی دعوی محبت رسول تیل گی چی خیال آسن چان غلطی سی واجہ کات نبی معاذ اللہ یلی بج خبری تے جہنم از نینے اج ونج نبی اس یاز گوئی چون امتی یم از کرے برائی یم چوئی شراب یم کرے زنا یم کرے فضول خرچی یو ایچا چون غلام علمدار چی دا پن تلا نبی پاک اس کو دا تکلیف آئی تم ساتن لہذا ہاں حضرت محمد مت مشراو تو اشن نارس تم روز کات کیا فرماون میں حضرت امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ عنہ فرماون فرماون حدا لوگو تو درایو عید مناونی مگر میں دی تو جواب تو حضرت روز گیا قبول تو گئی وا قبول دبیس فاروق اعظم کیا دلیل دمن عید چھ تم نے یمن ماہ رمضان چھ روز گئی شباش شباش عید المسرت چھ تم نے یمن ماہ رمضان چھ روز گئی لیس العید لمن لبس الجدید ان العید لمن خاف الوعید دبن عید چھن کمن ایم نئی پلو رہ گئے لگے درائے جن عید ہن اصلی مقصد ایمو نئی نئی لذیذ کھن چن چھائی جن عید ان العید لمن خاف الوعید ایمن خدا سندی عذاب در رود ایم نئی چھئی بلکہ بزرگ فرماون سحر کا رات مومن لیلۃ القدر یم رات رب سنس بندگی کر اور سو ہر دوش مومن عید یم دو یہ گناہ نی بچو تو شام کن سہری یہ تھے یا مومن سو ہر سو دو عید غوث بات کی فرمان یہ ہے کلام اور مومن سے سحر رات لیلۃ القدر یہ میرا سی عبادت اللہ تعالیٰ کرن اس کے قبول یا وہ کیا فرمو بائیس بستے میں دبنیا عید خوشی چی تمن یمو ماہ رمضان چ روز دیری پت فرمو نک وے چھو ان پت سچی یا داشن یم گمس نہ داشن گمس یم مردو دبنیا اگر یم قبول چھو گمس تیل نیر عید گہن کن تو کریو سید شکر سبحان اللہ اگر یم قبول چھو گمس تیل نیر عید گہن تو مسجدن ما کریو سید شکر شکران کہ تہذ روز کر پروردگارن قبول اور اگر یہ مردود چھو تیلی وجو تیل چھون تو خوشی ہی حقدار لہذا بڑ دولت چھو مومن تقوی مومن گا ہر وقت آسن پنس نبی سنن دیت میتن اصولن پیٹ زوائد دن پیٹ قوانینن پیٹ ایونن پروردگار یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ اے مومنو اسلام کے لباس لے مسلمان بنو ہر کا قدم گس اسلام اس تابع آسو اے وے مجھے بے شاعر رب العالمین فرماون یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته اے ایمان والو خوشو پروردگار اس ولا تموتن الا وانتم مسلمون بے مریو تو کہ مگر یل کے مریو تو گس واسین مسلمان قائم کریو سر انشاءاللہ اوے مجھے بھی مسلمانی کامل بین کا ایمیشن پر موت و گھر موت اچ فکر آسن کے ایمیشن موت اچ فکر پد آسن اوے مجھے چھو بلال مزنی رضی اللہ تعالی عن یہ لیے مرن کس کا کربت قائم اس وقت قریب خانداری ودن خاطر شاند اس بڑھ دمنی از رفیق حیات مواد دبن میانی سرداش کیا جی بات میں موت کو وقت چھوتا ہے دبن نا نا میں چھو موت کو وقت مگر میں خوشی ہوں وقت مومن مارن اٹھا ہے بدون خوشی تو یہ کیسے ممکن ہے میں خوشی اٹھا ہے تو من دل کت بڑھ تو من وہی موت میں گئے رکاوٹ ختم بغیر ملاقات خدا اس رسول خدا اس ایم خود بڑ عید چھن میں ایم خود بڑ عید چھن میں کہا کہ اج موت ہی چھو من میں رکاوٹ بنے یا میں موت ہی بغیر پنس محبوب اس رسول خدا اس ملاقات لہذا مومن چھاسن ہر وقت موت خاطر تیار ایم چھاسن تیاری اخرت ایم چھ تیاری موت ایم چھ تیاری قبر ایم چون عارضی دنیا خطر پن آخرت برباد سنمت کر ایشون یہودین ہن غلام بنیو ایشون ہنودن ہن غلام بنیو ایشون نصرانی ہن غلام بنیو ایشون تی من بیوکوفن ہن پڑھ کے یوس اکی اندب آزادی دوی میں ترپاسس گرن چلن راج تو ہندی یمن نش آزادی تھائی
مے گس مے فی دین نظام مصطفیٰ چھ سڑکن پہ وٹ تلن سی قائم گھن کی نظام مصطفیٰ چھ پن گھرن من لاگو کر اس نظام مصطفیٰ کت کر امس گھن گری دہوے بول نماز بڑی ون سبحان اللہ میں کت جوان بر لگ میں نصیحت کر رہا ہوں مے گو بڑ شرمندگی سی کل بون کن نوجوان ہسا رٹک مت جنازس تین مجاہدس اور رٹ ایس ایچ اون ایڈ ایس پی دس نماز جنازہ بولنا سی تر یاد ہات نفر رٹک اکس درو یاد نمنمتن یاد جناز کیا کرتے کون سے مسلمان ہو کیا کرتے اسلام نظام کرو گڑ پن گھرن پہ پنس وجودس پہ لاگو کامل مومن بنو کامل صالح بنو اور انشاءاللہ پھر تیرا ہتھیار جتنا بندوق کام کرے گا اتنا تیرا ایک اشارہ کام کرنے کے لیے تیار ہوگا اگر یہ اس کامل مومنی چھ اللہ دعا سلۃ المومن نبی پاکو فرمو مومن سن دعا چھو بڑ ہتھیار مومن سن دعا چھو بڑ ہتھیار مگر یہ فرمو سو دم یس حرام کھے تب جن دون گچھن دعا ہی دعا کر رہے ہیں اس کو عید چھ منا کم روز تبدیلی کت گئی اقبال فرماون آیت ترجم دپن خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہ بدلی قرآن ترجم ان اللہ لا یغیر بقوم اللہ تعالیٰ چھن تک قوم از بدلاون تو تائیں اتائیں یہ پان بدل اقبال ان کو ترجم دپن خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہ بدلی نہ ہو خیال جس کو خود اپنی حالت بدل لہذا ضرورت چھ محاسبہ کرنے عید چھ ٹھیک مسنت چھ ٹھیک مگر اچھ نظر دین ماہ رمضان تقوی ملو اس گیا تیار بہر نماز بننے خاطر کن اس کرو الوداع مسجد کب کب ہم سدھریں گے مسجد اس بھیڑ آج کی شام پڑ گئی کت گھن یہ کس مذاق یہ کیا مذاق خدا یہ کیا ماہ رمضان یور نماز فرض جناب بہر رتن بھارت نماز کی لہذا یوتان اس پان بدلو شاید توتان یہ بدلاؤ یت قومس کے توتان یہ آزادی ہن تصور تک تامت کے یوتان سے بدل آزادی تمس ملن اس گوڑ غلام بن نبی یہ مکمل غلام نبی سند بن رب دن بہ کر دنیا کن حکمن نش آزاد پانے یل تہد غلام بنو نبی غلامی ہند پٹ ترائک نہ گردن مز کی ٹھیک آزادی محاسبہ کرو پن وجود غلام بر رسول کریم اوے ون اقبال شاعر جوکر نی ہے جہانگیری جو کرنی ہے جہانگیری جہان دنیا بادشاہ بنو جو کرنی ہے جہانگیری محمد کی غلامی کر عرب کا تاج سر پر رکھ شہنشاہ اعظم ہو جا شہنشاہ اعظم ہو جا دبن فی بس کر نبی سن غلامی بن نماز گزار وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے دیتا ہے آدمی کو ہزار سجدوں سے نجات ہزار سجدے مراد گئی ہے غلامی جن ہم سجدے بدل شہد رہو یہ ہے غلامی یہ غلامی ہے رز چھنن پانے یل تو تہجد گزار یل تو فجر نماز با جماعت پڑھیا یل تو عشاء نماز با جماعت پڑھیا یل تو گڈنی کے صفس من منگ منگ پروردگار چھ دبن اے بندے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا خود بندے سے پوچھے اللہ تعالیٰ تھین سلامت میں منٹ دہ پندرہ علاقہ کیا جوڑا مہمان دور پہ یون تم یت مز شامل کرنے خاطر اللہ تعالیٰ تھین بہرحال کرو اختتام نماز کرو شروع انشاءاللہ مگر امہ برو کر بہ گزاری بیے ایک مرتبہ نماز عید الفطر یہ آج کی گڈنچ امہ برو اور شاید عید نماز پڑا اخ پڑ امہ برو عید نماز تو چونکہ آز بس یہ محل روزن وول یہ بسن وول لہٰذا مے گڈنک حق یمی مسجد ہند اچھا کعبہ مرگ تھومت انتظام مولانا اسحاق صاحب تو لہٰذا تمہ موجود پی نی تو ضرورت گھنچ کی مرکز سعود الولیاس تیس انتظام تیس مولانا رضوی صاحب باقی علماء تو مے زون تس انتظام تو یتس اس نس انتظام کی لہٰذا مے دنسب اگر ہوتس گئی نماز بہتر تو افضل یتس پنہ مسجد
کشیر من نماز بارن مگر برائے مہربانی بے ادبی معاف بچس انتظامیہ بہرام شاہ صاحب اس اوقاف اس مرکزی جامعہ چھو اپائر چھس بہ پلیو مت آگاہ اس میں گمت مشتاق مسجد تے خونی جگر پن لوگمت آباد تھمت یس میں مسجد سچے تسی چھم یہ اس میں یہ تسی چھم اس کے اور میں نے ذہنس مز چھنی کہ بلا یہ نماز تو ظہرا اپری مسجد کرن گھر آباد سو گس پانے گھر آباد یمس ذہنس مز آسے بکرن یخ مسجد آباد حق کرن گھر آباد اللہ گواہ سو گس رسوا دنیا ہس مز تو آخرت ہس مز تے بکر پن بزرگن اپری من گزارش کہ من پز گل رٹن کہ تمن کو گل تو گیا سا پر رہا کہ عید نماز عید نماز چھ پرنی موس پرمز اخ نماز چھ جمعہ تی چلن عید نماز سے تھی حق تے بے چھ تعمیری مسجد وارال تمن کر گزارش تم تھے دلس من گلے شکو کی البت یہ تھین ذہنس من بحرم صاحب چھ میں رزق تھومت خدا صاحب لکھت کی یعنی تم چھ میں کان تنخواہ دیون کی اپاری تم ڈرائن دمکائن میں ایسا نہیں ہونا چاہے بکر تمن موجبان گزارش کہ میں چھ اپاری محل تھی میں چھ تھی سٹی میں چھ کپواری تھی میں چھ جمک تھی بچھو نہ صرف تہن میر وائز کی بچھو جموں کشمیر کے لوکن ہند ایز آت دینی خادمہ میں ساری ہوئی مگر آل بیسے ہمسائے بیسے مقتدی بیسے امام آسنی صاحب چھ میں ساری خود حق یتھی آز واتن لہذا یم سی اگر تمن کا تکلیف آس گم سچ تم نا فہمی نا سمجھی کیا تمہن اس تیل تھی عید نماز اتھس پڑھنی اگر نہ پڑھا تیل تھی پڑھے نہیں عید نماز خبر یہ صحیح کن تلج میں میان موجب نماز نہ انتظامیہ وائن تہ سا تو پڑھیں یل نہ ہرناک عید گاہ نماز گئے اخ نماز پڑھو تہ پتم آز ہسا ضروری تھی پڑھیں کن لہذا یہ پڑھو تہ میان سی تیل کی البت وائن کور پنے ذمہ دار ونا وائن چھ تہ پڑھنی یتھی پڑھ دو اس باقی مسئلہ کی اور یہ تھی پڑھنے سے اتنے میں بے ادبی گئے چھ میں چھن ہدی یہ درڈن کے شاید اس میں یوڑے ہدی ہاں میں چھن ہدی یہ درڈن کے میں چھن ہدی یوڑے جو لہذا تمن پے سوچن یت میں نے سے خلوص اس پے تمن بے قدری کریں گے میں چھ تم تی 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 البت یہ کتھ ہیں ذہن اس میں یہ سی تی جمعہ لوگ یت مسجد ایمی کی ذمہ دار یہ تمن گل کا لگے یہ جمعہ لگن ذمہ دار اپری ذمہ دار ہمو تی تیت ماحول بنو زن مجبور گئے یت بستی ول مے کمپل کرنے خاطر حالانکہ مے پڑ نیت کہین جمعہ تان اور بہ گوس تمہ دہ ناراض تہ پن ذمہ دار مگر ہمو دب مان حض یا نہ مان اس حل جمعہ لگ ون با خدا میان طرف بارہ اپاری اپور لو تم تلو اتو ساری یہ حقیقت خدا نشو جواب دوں مے شاہ تو ونمت یہ لگو جمعہ کبھی نہیں بہ رودس ناراض ہمیشہ تہ مگر یم سات یہ جمعہ وین لوگ تمہ مطلب گو ون بہ مسجد گھر آباد گئی ون دن بہ یہ وپر نس مز مے لوگ خون جگر اس مسجد ون کرن بہ بردن ایسا کیسے ہو سکتا لہذا یہ جمعہ لاگن ذمہ داری تم نہیں اسے جمعہ لوگ اربل اگر جمعہ لوگ پرانے ونمت یہ گاش تیل چھ روشنی تم گھن ناراض کیا تمہ تمو پن ٹائم ان شاء اللہ جمعہ پھیل تمہ کچھ سات سمو تم پرواہ چھ کی البت یہ کت تھین ذہن مز مے چھ رزق تہ کی کہ بہ تہ پوسن پہ پلان کی تم درائن یور نہ یزن وی اس حد رشتے یہ تم غلط فہمی البت اگر تم توقعات مز گل خیر سہ گئی بیاہ کر سہ گئی الگ مگر ڈراؤنی دھمکاؤنی نک مے کی مے چھ یہ یہ ذہن مز تم نہ چھس بہ کہ رزقس پہ پالان پکان اللہ تعالیٰ تھین سارے سلامت اتحاد اتفاق تھین قائم دائم رب العالمین اللہ تعالیٰ کر اعتقاد پوچھر بہ کر عید نماز ترتیب جلدی بیان عید جلدی ادا تمہ پہ سپدو رخصت پردگار تھینو تہ قبول یوتھس ان سی اگر تہ اضاح لوگ تکلیف لوگ اللہ تعالیٰ دینو تہ تمیک اجر عظیم اولن کرو اس ورکر نمازی عید الفطر زرکت واجب نماز نیت سہ کرو تھی ونکس زرکات عید الفطر واجب نماز شی زائد تقبیر ہیت کروا نیت گئی یہ بات نیت چھ ونان دل کس ارادس امہ پتہ کر امام اللہ اکبر یہ لاگہ نماز یل امام لاگہ نماز اللہ اکبر امہ پتہ چھ پڑھن ثنا سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ امہ پتہ کر امام بے اللہ اکبر اللہ اکبر کرنے پتہ چھ نین کانن کن اتھ امتراو یالہ پت کر بے امام اللہ اکبر کانن کن چھنیا تھی بے اجرا ہوں یال امام کر بے اللہ اکبر کانن کن چھنیا تھی بے ایم پچ گانی ترہیم اس تکبیر اس بچنیا از گانی امام کر الحمد شریف
صاف کرو آرام سان کیا پرواہ چھو صاف کرو آرام سان ایم پت چھو ایم پت کر امام کرت سورہ فاتحہ زمسور ایم پت وشی رکو رکھ سجدہ کے برابر دویم رکعت کے کھڑا دویم رکعت مز کر بڑ امام یہ صحیح تلاوت قران سورہ فاتحہ زمسور ایم پت یل زمسور یہ پڑھنے تم پت کر امام بے اللہ اکبر مگر رکوع اس مز چھو وسن کانل کچھ نہیں نات اللہ اکبر ایم پت رو اپ یالا ایم پت کر امام بے اللہ اکبر کانن کو نیت راو یالا ایم پت کر تریم تکبیر امام اللہ اکبر کانن کو نیت راو یم بون کو یالا ایم پت کر امام سوریم تکبیر اللہ اکبر ایم ساتھ چھن کانن کو نیت کی ایم ساتھ سوری کو دو وسن کھڑا گیسو سب بنے آرام سان نیبر کین چھ مرکز خطر فن سمراون یمو تحریک سعود الاولیاء خبر چند کور جماعت تم ان مسجد مز برو کنی چند یہ کرو کلک